अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं उस्मा आरिफ। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। सुप्रीम कोर्ट ने रिकॉर्डिक सदारती रेफरेंस का फैसला सुना दिया। सुप्रीम कोर्ट ने रिकॉर्डिक मुआहदे कानूनी करार दे दिया। अदालत उज़्मा का कहना है कि सूबाई हुकूमतें मादनियात के हवाले से कवानीन में तरमीम और तब्दीली कर सकती हैं। डेली मेल की शहबाज शरीफ के खिलाफ ज़लज़ला मुतासरीन के फंड्स चोरी के इल्ज़ामात पर माजरत। वज़ीर दाखिला का कहना है कि इमरान खान ने डेली मेल के ज़रिए शहबाज शरीफ को ब्लैकमेल करने की कोशिश की। डेली मेल की माफ़ी से साबित हो चुका है कि इमरान खान झूठा है। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने दौरे सिंगापुर के दौरान सिंगापुर की सदर हलीमा याकूब से मुलाकात की। पाकिस्तान और सिंगापुर के दो तरफ़ा ताल्लुकात और ताउन को बढ़ाने पर इत्तिफ़ाक़ किया। ताल्लुकात को मज़ीद वसअत देने और ताउन को तेज़ करने के अज़म का इजहार किया। आज़म स्वाति पर बलूचिस्तान में दर्ज तमाम मुकदमात ख़त्म करने का हुक्म। बलूचिस्तान हाई कोर्ट का सेनेटर आज़म स्वाति को रिहा करने का हुक्म। उन्होंने मुतनाज़ा ट्वीट्स किए थे जिस पर बलूचिस्तान में इनके खिलाफ 5 मुकदमात दर्ज हुए थे। आज़ाद कश्मीर में बल्दियाती इंतखाबात में हर जगह हमने कामयाबी हासिल की है। कमर ज़मान कायरा का कहना है कि आज़ाद उम्मीदवारों का जीतना हम सब के लिए लम्हा फ़िक्रिया है। पाकिस्तान को मौजूदा हालात से निकालने के लिए यकजहती की ज़रूरत है। बलूचिस्तान के सर्द इलाकों के स्कूल्स में छुट्टियों का नोटिफिकेशन जारी। लाहौर में प्राइवेट स्कूलों का हफ्ते में 3 दिन छुट्टियों के अहकामात मानने से इनकार। पंजाब के मैदानी इलाकों में शदीद धुंध। डेब्यू करने वाले मिस्ट्री स्पिनर अबरार अहमद ने अहम एजाज़ अपने नाम कर लिया। अबरार अहमद ने 5वीं गेंद पर ही पहली इंटरनेशनल विकेट हासिल कर ली। डेब्यू पर 7 या इससे ज़ायद विकेटें लेने वाले दुनिया के 22वें बॉलर भी बन गए। इस्लामाबाद में एशिया पैसिफिक ICT अलायंस अवार्ड का इनेकाद। मुख्तलिफ ममालिक से 150 गैर मुल्की मदोबीन की शिरकत। अवार्ड आलमी डिजिटल मैशियत की तरक्की में अहम किरदार अदा करेगा। RCMP ने चीन से रवाबित रखने वाली कंपनी के साथ खरीदारी का मुआहदा मुअत्तल कर दिया। कनाडा के पब्लिक सेफ्टी मिनिस्टर का कहना है कि किसी भी खतरे को कम करने के लिए इक़दामात कर रहे हैं। मुआहदे के तरीक़ेकार पर भी नज़रसानी कर रहे हैं। कैनेडियन सूबे ओंटारियो की सूबाई मुकन्नना ने कानून साजी मंजूर कर ली। टोरंटो के मेयर जॉन टोरी का कहना है कि वो इख्तियारात को महदूद और जिम्मेदाराना अंदाज में इस्तेमाल करेंगे। ओटावा के मेयर मार्क सुटक्लिफ ने कहा है कि वो इनके इस्तेमाल में दिलचस्पी नहीं रखते। कनाडा के शहर टोरंटो में इस वीकेंड पर मौसम सर्द रहने का इम्कान। हफ्ते की रात से शुरू होने वाली बर्फबारी का सिलसिला इतवार के रोज़ भी जारी रहेगा। वीकेंड पर शहर का कम से कम दर्जे हरारत -3 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने की तवक्को। बरतानिया में तारीख की शदीद तरीन सर्दी की पेशगोई, अलर्ट जारी। शदीद सर्दी और बर्फबारी से मुख्तलिफ इलाकों में निज़ाम ज़िंदगी मुतासिर। पारा नुक्ता अंजुमत से 10 डिग्री नीचे जाने का इम्कान। रूस अमरीका कैदियों का तबादला। अमरीकी खिलाड़ी के बदले रूसी असला डीलर रहा। कैदियों का तबादला गुज़िश्ता 8 माह के दौरान दूसरी बार हुआ। व्हाइट हाउस का कहना है कि पेश रफ्त सिर्फ मॉस्को और वाशिंगटन बातचीत का नतीजा है। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। पौने 2 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से हस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में ज़ुबैदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। Islamic Finance TV, the only TV channel of the fastest growing Islamic economy in the world and the prime mover of Islamic finance news. Follow us on our social media handles and watch our reports and educational program at www.islamicfinancetv.com. For advertisement, please contact us at islamicfinancetv@gmail.com.
सुप्रीम कोर्ट ने नए रिकॉर्डिक मुआहदे को कानूनी करार दे दिया। अदालत ने अपने फैसले में कहा है कि रिकॉर्डिक मुआहदा सुप्रीम कोर्ट के 2013 के फैसले के खिलाफ नहीं। दीगर अहवाल इस रिपोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट ने रिकॉर्डिक मुआहदे को कानूनी करार देते हुए अपनी राय पर मुश्तमिल महफूज फैसला सुना दिया। सुप्रीम कोर्ट ने नए रिकॉर्डिक मुआहदे को कानूनी करार दे दिया। अदालत ने अपने फैसले में कहा कि रिकॉर्डिक मुआहदा सुप्रीम कोर्ट के 2013 के फैसले के खिलाफ नहीं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल की सरबराही में अदालत उज़्मा के 5 रुकनी बेंच ने रिकॉर्डिक केस का 13 सफ़हात पर मुश्तमिल फैसला दिया, जिसमें लिखा कि रिकॉर्डिक सदारती रेफरेंस में 2 सवाल पूछे गए थे। फैसले में करार दिया गया रिकॉर्डिक मुआहदे सुप्रीम कोर्ट के 2013 के फैसले के खिलाफ नहीं। माहिरीन की राय लेकर ही वफाकी और सूबाई हुकूमतों ने मुआहदा किया। सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने अपनी राय में तहरीर किया कि मुल्की आइन कौमी असासों के कानून के खिलाफ मुआहदे की इजाज़त नहीं देता। सूबाई हुकूमतें मादनियात के हवाले से कवानीन में तरमीम और तब्दीली कर सकती हैं। अदालत ने कहा कि बलूचिस्तान असेंबली को मुआहदे पर एतमाद में लिया गया था, जबकि मुंतखब अवामी नुमाइंदों ने भी मुआहदे पर कोई एतराज़ नहीं किया। मुआहदे में कोई गैर कानूनी शिक नहीं। अदालत ने फैसले में कहा कि बैरिक गोल्ड ने यकीन दहानी कराई है कि लेबर कवानीन पर अमल दरामद किया जाएगा। अपने फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने मजीद कहा कि मुआहदे में कोई गैर कानूनी शिक नहीं। फॉरेन इन्वेस्टमेंट बिल सिर्फ बैरिक गोल्ड के लिए नहीं है, बिल हर उस कंपनी के लिए है जो $500 मिलियन से ज्यादा सरमायाकारी करेगी। सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच की मुतफिका राय पर मुश्तमिल फैसले में कहा गया है कि जस्टिस याहिया आफरीदी ने करार दिया कि रेफरेंस का पहला सवाल पॉलिसी मामला है। जस्टिस याहिया आफरीदी अपने नोट में वजूहात भी तहरीर करेंगे। राना सनाउल्लाह का कहना है कि डेली मेल की माफ़ी एतराफ़ है कि इस झूठ का मास्टरमाइंड इमरान खान है। इमरान खान ने डेली मेल के ज़रिए शहबाज शरीफ को ब्लैकमेल करने की कोशिश की। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का कहना है कि इमरान ने डेली मेल के ज़रिए शहबाज शरीफ को ब्लैकमेल करने की कोशिश की। डेली मेल की मौफ़ी से साबित हो चुका है कि इमरान खान झूठा है। तफसीलात के मुताबिक वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने बयान में कहा कि इमरान झूठी खबरें शहबाज शरीफ के खिलाफ शाया कराता रहा, खुद घड़ियां चोरी करता रहा। राना सना का कहना था कि डेली मेल की मौफ़ी एतराफ़ है कि इस झूठ का मास्टरमाइंड इमरान खान है। इमरान ने डेली मेल के जरिए शहबाज शरीफ को ब्लैकमेल करने की कोशिश की। वफाकी वज़ीर दाखिला ने कहा कि जो कहता था कि हम केस देखते हैं, फेस नहीं, डेली मेल की मौफ़ी के बाद वो किसी को अपना फेस दिखाने के काबिल नहीं रहे। साबित हो चुका है इमरान खान झूठा है। उनका मजीद कहना था कि एक झूठा चोर और बेईमान लीडर नहीं हो सकता और आइन के तहत झूठा चोर लीडर नहीं बन सकता। पीटीआई के लोग चोर झूठे को लीडरशिप के ओहदे से हटाएं और किसी नेक ईमानदार को चेयरमैन बनाएं। दूसरी जानिब समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर जारी बयान में शहजाद अकबर ने कहा कि केस में जब नैब ही लेट हो गया तो डेली मेल क्या करता। डेली मेल कह रहा है कि नैब ने तो शहबाज शरीफ को चार्ज ही नहीं किया। साबिक मुशीर एहतसाब ने लिखा कि जब नैब ने चार्ज नहीं किया तो बरतानवी हुकूमत या DFID चार्ज कैसे करती। डेली मेल लिखता है कि मुतासरीन के फंड्स में खुर्द बुर्द के इल्ज़ाम की हद तक माजरत खां है। शहजाद अकबर ने कहा कि इस केस में शहबाज शरीफ ने अदालत का जुर्माना भी अदा कर दिया है, अब कोई उनसे तस्दीक कर ले। मेरी नज़र में डेली मेल की माजरत मुकदमे की सेटलमेंट लगती है। वाज़ेह रहे कि डेली मेल ने शहबाज शरीफ के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग और TT स्कैंडल खबर पर माफ़ी नहीं मांग ली। अखबार ने लिखा कि शहबाज शरीफ के खिलाफ जलजला मुतासरीन फंड्स में करप्शन की खबर पर माजरत ख्वाह है। डेली मेल के मुताबिक शहबाज शरीफ के बारे में 14 जुलाई 2019 को एक मजमून जारी किया था, जिसमें शहबाज शरीफ पर जलजला मुतासरीन के फंड्स में चोरी का इल्ज़ाम लगाया गया था। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने दौरा सिंगापुर के दौरान सिंगापुर की सदर हलीमा याकूब से मुलाकात की। तफसीलात जानने के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने दौरा सिंगापुर के दौरान सिंगापुर की सदर हलीमा याकूब से मुलाकात की। दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक मुलाकात के दौरान मुमालिक के माबैन 2 तरफ़ा ताउन बढ़ाने और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। तर्जुमान के मुताबिक मुलाकात में दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान और सिंगापुर के 2 तरफ़ा ताल्लुकात और ताउन को बढ़ाने पर इत्तेफाक किया। वज़ीर ख़ारजा ने एशिया पैसिफिक में आसियान मुमालिक के साथ ताल्लुकात को मज़ीद वसअत देने और ताउन को तेज़ करने के अज़म का इजहार किया। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी गुज़िश्ता रात सिंगापुर पहुँचे थे। दौरा सिंगापुर के दौरान वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने
سنگاپور کے وزیر خارجہ ڈاکٹر ویون بالاکرشنن سے ملاقات کی۔ دفتر خارجہ کے مطابق ملاقات کے دوران دونوں رہنماؤں نے پاکستان اور سنگاپور کے دو طرفہ تعلقات کا جائزہ لیا اور دو طرفہ تعلقات اور تعاون کو بڑھانے پر اتفاق کیا۔ دونوں وزرائے خارجہ نے ایشیا پیسیفک میں آسیان کے زیر قیادت عمل کے لیے حمایت کا اظہار بھی کیا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری انڈونیشیا کے دورے کے بعد گزشتہ رات سنگاپور پہنچے تھے۔ بلوچستان ہائی کورٹ نے سینیٹر اعظم سواتی پر صوبے بھر میں تمام مقدمات ختم کرنے اور انہیں بری کرنے کا حکم دے دیا۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ بلوچستان ہائی کورٹ نے سینیٹر اعظم سواتی پر صوبے بھر میں درج تمام مقدمات ختم کرنے اور انہیں بری کرنے کا حکم دے دیا۔ خیال رہے سینیٹر اعظم خان سواتی کے خلاف بلوچستان میں 5 مقدمات درج تھے، جس کے خاتمے کے لیے ان کے بیٹے نے بلوچستان ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی تھی۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق بلوچستان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہاشم کاکڑ کے روبرو اعظم سواتی پر درج مقدمات کے حوالے سے سماعت ہوئی۔ اعظم سواتی پر درج مقدمات کے خلاف ان کے بیٹے نے درخواست دائر کی ہوئی تھی۔ چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ نے سماعت کے بعد درخواست منظور کرتے ہوئے تحریک انصاف کے سینیٹر اعظم خان سواتی پر بلوچستان بھر میں درج تمام مقدمات ختم کرنے کا حکم جاری کر دیا اور ہدایت دی کہ انہیں رہا کر دیا جائے۔ حال ہی میں اعظم سواتی نے متنازع ٹویٹس کیے تھے جس پر بلوچستان میں ان کے خلاف 5 مقدمات درج ہوئے تھے، جبکہ بقیہ صوبوں میں درج مقدمات علیحدہ ہیں۔ بعد ازاں اعظم سواتی کے وکیل اقبال شاہ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہائی کورٹ نے اعظم سواتی پر درج 5 مقدمات ختم کرنے کا حکم دیا ہے۔ پروسیکیوشن اور تفتیشی افسر عدالت میں سوالات کا کوئی جواب نہیں دے سکے۔ عدالتی فیصلہ حاصل کرنے کے بعد اعظم سواتی کی ریلیز کے لیے جائیں گے۔ وزیر اعظم کے مشیر برائے امور کشمیر و گلگت بلتستان قمر زمان کائرہ نے کہا ہے کہ آزاد کشمیر میں بلدیاتی انتخابات میں مظفر آباد، راولا کوٹ کی میونسپل کارپوریشن سمیت ہر جگہ ہم نے کامیابی حاصل کی ہے۔ دیگر احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیر اعظم کے مشیر برائے امور کشمیر و گلگت بلتستان قمر زمان کائرہ نے کہا کہ پاکستان ہمیشہ اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ کھڑا رہا ہے۔ کشمیر میں زیر حراست قتل، خواتین کی عصمت دری، مسلسل کرفیو کا نفاذ، شہری علاقوں میں افواج کی تعیناتی، شہداء کے جنازوں کی ادائیگی سے روکے جانے سمیت تمام اقدامات کے باوجود کشمیری نہ کل دبے ہیں اور نہ آئندہ دبیں گے۔ وزیر اعظم کے مشیر برائے امور کشمیر و گلگت بلتستان قمر زمان کائرہ اور وفاقی وزیر برائے انسانی حقوق ریاض حسین پیرزادہ نے عالمی برادری سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ کشمیر میں بھارت اور فلسطین میں اسرائیل کی انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کا نوٹس لیں۔ عمران خان ڈیلی میل کی طرح شہباز شریف کی کردار کشی اور پاکستان کے وقار کو نقصان پہنچانے پر قوم سے معافی مانگے۔ آزاد کشمیر کے بلدیاتی انتخابات میں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون نے مجموعی طور پر پی ٹی آئی سے زیادہ نشستیں حاصل کی ہیں۔ پاکستان کو موجودہ حالات سے نکالنے کے لیے یکجہتی کی ضرورت ہے۔ کچھ ممالک مخالفین کے خلاف تشدد کو ہتھیار کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ پاکستان کشمیریوں کے ساتھ کھڑا ہے، وہ کشمیریوں کے حوصلے کو دبا نہیں سکتا۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے جمعے کو اسلام آباد میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ ایک سوال کے جواب میں قمر زمان کائرہ نے کہا کہ آزاد کشمیر میں بلدیات انتخابات میں مظفر آباد، راولا کوٹ کی میونسپل کارپوریشن سمیت ہر جگہ ہم نے کامیابی حاصل کی ہے۔ ڈسٹرکٹ کونسل اور ٹاؤن کمیٹیوں میں بھی پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون مل کر حکومت بنائے گی۔ 2/3 کے خواب دیکھنے والے جہاں ان کی حکومت اور پیسے لگائے گئے، وہاں پی ٹی آئی کو شکست ہوئی۔ آزاد امیدواروں کا جیتنا ہم سب کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ یہ کامیابی برادریوں اور عصبیت کی بنیاد پر ہوئی ہے۔ میں اس بات کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں، میاں شہباز شریف صاحب کے خلاف جو ڈیلی میل نے تحرک کیا تھا، اب وہ معاملہ کلیئر ہوا۔ اتنا حوصلہ ہونا چاہیے کہ کم از کم اس پہ معافی مانگ لیں، جس طرح ڈیلی میل نے معافی مانگی۔ آپ بھی معافی مانگیں کہ خان صاحب آپ نے پاکستان کے وقار کو نقصان پہنچایا ہے، آپ نے میاں شہباز شریف کے وقار کو نقصان پہنچایا ہے۔ بلوچستان حکومت کی جانب سے صوبے کے سرد علاقوں کے اسکول میں 2.5 ماہ کی تعطیلات کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ دیگر احوال جاننے کے لیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ بلوچستان حکومت کی جانب سے صوبے کے سرد علاقوں کے اسکولز میں 2.5 ماہ کی تعطیلات کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ قومی شاہراہوں پر بھی دھند کے باعث ٹریفک کی روانی متاثر ہے۔ موٹر وے پولیس نے شہریوں کو محتاط ڈرائیونگ اور غیر ضروری سفر نہ کرنے کی ہدایت جاری کر دی۔ دوسری جانب دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں لاہور کا پہلا اور کراچی کا تیسرا نمبر ہے۔
بلوچستان کے سرد علاقوں کے اسکولز میں 2.5 ماہ کی تعطیلات دسمبر سے آئندہ سال فروری تک جاری رہیں گی۔ سیکریٹری تعلیم بلوچستان کی جانب سے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق بلوچستان کے سرد علاقوں کے اسکولز میں 16 دسمبر سے 28 فروری 2023 تک تعطیلات رہیں گی۔ واضح رہے کہ کوئٹہ سمیت بلوچستان کے 18 اضلاع کے اسکولز میں موسم سرما کے دوران 2.5 ماہ کی تعطیلات کی جاتی ہیں۔ دوسری جانب لاہور کے پرائیویٹ اسکولز نے ہائی کورٹ اور محکمہ تعلیم کے احکامات ماننے سے انکار کر دیا۔ اس موقع کے باعث ہفتے میں 3 روز اسکول بند کرنے کے احکامات جاری ہوئے تھے۔ محکمہ تعلیم سندھ نے اعلان کیا ہے کہ صوبے کے تمام سرکاری اور نجی تعلیمی ادارے موسم سرما کی تعطیلات کے باعث 21 دسمبر 2022 سے 1 جنوری 2023 تک بند رہیں گے۔ ملتان کے انگلینڈ کے خلاف ڈیبیو کرنے والے ابرار احمد کا پہلا میچ توجہ کا مرکز اور یادگار بن گیا۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ملتان میں انگلینڈ کے خلاف ڈیبیو کرنے والے ابرار احمد کا پہلا میچ توجہ کا مرکز اور یادگار بن گیا۔ ابرار احمد ڈیبیو پر 7 یا اس سے زائد وکٹیں لینے والے دنیا کے 22ویں بالر بھی بن گئے۔ ابرار احمد کی شاندار کارکردگی کے باعث ٹویٹر پر بھی ان کے نام کا ٹرینڈ چل رہا ہے، جہاں لوگ اسپن بالر کی خوب تعریفیں کر رہے ہیں۔ ابرار احمد ڈیبیو میچ میں ہر وکٹ کے ساتھ پہلے میچ میں شاندار کارکردگی دکھانے والے بالرز کی فہرست میں آگے بڑھتے رہے۔ پاکستان میں مسٹری اسپنر کے نام سے مشہور ابرار احمد نے انگلینڈ کے بیٹرز کو اپنے جال میں پھنسا لیا۔ ملتان میں ابرار احمد نے اپنے پہلے ہی اوور میں وکٹ حاصل کی، جس کے بعد انہوں نے انگلش کھلاڑیوں کو واپس پیویلین بھیجنے کا سلسلہ برقرار رکھا۔ ابرار احمد پہلے سیشن میں انگلش بیٹرز کے لیے پریشانی کا باعث بنے رہے۔ انہوں نے محض 13 اوورز میں انگلینڈ کے ابتدائی 5 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ ابرار احمد نے کھانے کے وقفے کے بعد بھی انگلش بیٹرز کو پریشان کیے رکھا اور پاکستان کے لیے 6ٹی اور 7ویں وکٹ بھی حاصل کی۔ ایشیا پیسیفک ICT الائنس ایوارڈ کا پاکستان میں پہلی بار انعقاد ہو رہا ہے، جس کا انتظام وزارت انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ٹیلی مواصلات کے تعاون سے کیا گیا ہے۔ دیگر احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اسلام آباد میں ایشیا پیسیفک ICT الائنس ایوارڈ کی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں وزیر اعظم سمیت وفاقی وزیر منصوبہ بندی و ترقی احسن اقبال، وفاقی وزیر IT سید امین الحق، وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب، وزیر اعظم کی معاون خصوصی شیزہ فاطمہ خواجہ اور دیگر نے بھی شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کا کہنا تھا کہ پاکستان میں IT کے شعبے میں ترقی اور سرمایہ کاری کے وسیع مواقع ہیں۔ IT کی برآمدات کے فروغ کے لیے خصوصی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ IT کی موجودہ برآمدات ہماری حقیقی صلاحیت سے مطابقت نہیں رکھتی۔ IT ماہرین اور نوجوانوں کو اہداف کے حصول کے لیے بھرپور کردار ادا کرنا ہوگا۔ ایپٹیکا کو برآمدات کے فروغ کے لیے تمام تر سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ وزیر اعظم نے پاکستان میں ایشیا پیسیفک ICT الائنس ایوارڈ کے انعقاد کے لیے پاکستان کے حق میں ووٹ دینے پر ایپٹیکا کے چیئرمین کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان IT کے شعبے اور IT انڈسٹری کے فروغ کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کرے گا اور ایپٹیکا کو برآمدات کے فروغ کے لیے تمام تر سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ اس ایونٹ میں ملائیشیا، آسٹریلیا اور سنگاپور سمیت مختلف ممالک سے 150 غیر ملکی مندوبین شرکت کر رہے ہیں۔ کورونا کے بعد ایشیا پیسیفک ICT الائنس ایوارڈ کا پہلی مرتبہ انعقاد ہو رہا ہے، جو عالمی ڈیجیٹل معیشت کی ترقی میں اہم کردار ادا کرے گا۔ پاکستان 7 سے 11 دسمبر تک 21ویں ایپٹیکا ایوارڈز 2022 کی میزبانی کر رہا ہے۔ ایشیا پیسیفک ICT الائنس ایوارڈ کا پاکستان میں پہلی مرتبہ انعقاد ہو رہا ہے، جس کا انتظام وزارت انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ٹیلی مواصلات کے تعاون سے کیا گیا ہے۔ اس موقع پر ڈاکٹر چیف جج ایشیا پیسیفک ICT الائنس ایوارڈ شعیب احمد خان کا کہنا تھا۔ یہ جو آج کا ایونٹ ہے یہ دراصل 16 ممالک جس طرح سے آپ نے دیکھا ہے جو کہ ایشیا پیسیفک ریجن کے ہیں، آسٹریلیا، سنگاپور، ہانگ کانگ، تائیوان، یہ سب لوگ یہاں پر آئے ہوئے ہیں اور اپنے ساتھ 24 کیٹیگریز کے اندر ایک مقابلہ ہو رہا ہے IT کا، انوویشن کا، جو لوگوں نے ان ملکوں میں ہوئی ہے وہ آ کے ایک دوسرے کے ساتھ کمپیٹ کرتے ہیں۔ چیئرمین ایپٹیکا کا کہنا تھا Pakistan the opportunity to host it. And so we were with concern because they have never done it before. And we felt that there was a right team, and we also were confident that that team will take this through. مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی، مگر یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک۔